नाज़रीन आदाब, अवाम टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ख़ास मुलाकात के लिए आज हमारे पास मेहमान हैं जनाब मोहम्मद अब्दुल अजीज़ साहब, जो जमात इस्लामी तेलंगाना के रियासती सेक्रेटरी हैं। उनको यहाँ बुलाने की ज़रूरत इसलिए महसूस हुई कि इस वक्त हिंदुस्तान एक पुरशऊब दौर से गुजर रहा है और मुस्लिम पर्सनल लॉ के ताल्लुक़ से मुख्तलिफ सवालात उठाए जा रहे हैं और बहुत सी गलतफहमियाँ पैदा हो रही हैं। इस ज़िम्न में जमात इस्लामी हिंद ने एक मुहिम शुरू कर रखी है जिसका नाम दिया गया है मुस्लिम पर्सनल लॉ बेदारी मुहिम। आइए हमारी गुफ्तगू इसी उन्वान के अतराफ घूमती हुई है। हम सबसे पहले अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हुए जनाब मोहम्मद अब्दुल अजीज़ साहब से ये सवाल करते हैं कि मुस्लिम पर्सनल लॉ दर हकीकत क्या है। मैं सबसे पहले अवाम टीवी के इंतज़ामिया का मशकूर हूँ कि उन्होंने इंतहाई अहम मसले पर आज गुफ्तगू के लिए बुलाया है और नाज़रीन से भी मेरी ख्वाहिश है कि वो इस तरह के प्रोग्रामों के सिलसिले में अपनी दिलचस्पी का मुज़ाहरा करें और इंतज़ामिया के मशकूर रहें कि उन्होंने इस तरह के मौक़े जो है इससे पहले भी दिए थे और इस बार भी उन्होंने ये मौका दिया है। अब इसके बाद जो सवाल किया गया है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ क्या है, मुस्लिम पर्सनल लॉ अगर आप इसका तर्जुमा करें तो ये जो है शख्सी क़वानीन हैं जिसका ताल्लुक़ मुसलमानों की अपनी आइली ज़िंदगी से है, या इसे आप जो है अंग्रेज़ी के अंदर फैमिली लॉज भी कह सकते हैं। चुनांचे ये वो क़वानीन हैं जिसमें निकाह, तलाक़ और जो है विरासत, हिबा और इस तरह के दूसरे चीज़ें शामिल हैं कि ख़ानदानी ज़िंदगी किस तरह गुजारी जाए। और यहाँ एक बात की वजाहत मैं करता चलूँ कि मुस्लिम पर्सनल लॉ से जो है एक आम गलतफहमी होती है कि ये सिर्फ़ जो है मुसलमानों का शख्सी क़ानून है और मुसलमान चाहें तो इसको तब्दील कर सकते हैं। असल में बात यह है कि ये मुसलमानों का क़ानून तो ज़रूर है, लेकिन ये मुसलमानों का अपना बनाया हुआ क़ानून नहीं है। ये नुक्ता समझने की ज़रूरत है। ये मुस्लिम पर्सनल लॉ अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ क़ानून है, खुदाई क़ानून है, डिवाइन लॉ है, डिवाइन गाइडेंस है, डिवाइन रूल्स है, डिवाइन कोड ऑफ कंडक्ट है। इस एतबार से इसमें कोई तब्दीली ख़ुद मुसलमान भी चाहें तो नहीं कर सकते और ना जो है कोई और क़ुव्वत और ताकत इसमें तब्दील कर सकती है, इसलिए कि अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ क़ानून है। निकाह कैसे किया जाए, उसके आदाब क्या हैं, और फिर उसी तरह जो है विरासत किस तरह तकसीम की जाए, अल्लाह ताला ने तफसील से अपनी किताब के अंदर उसका जिक्र किया। और ख़ानदान के अंदर जो मिसाल के तौर पर तनाज़ात होते हैं या गलत फहमियाँ होती हैं, उसको दूर करने का क्या तरीक़ा है, ये भी अल्लाह ताला ने अपनी किताब के अंदर बताया है। तो मुस्लिम पर्सनल लॉ दर हकीकत मुसलमानों के आइली क़वानीन पर मबनी है, जो इस्लाम का एक छोटा सा हिस्सा है और उसके ऊपर मुसलमान जो है हमेशा अमल करते रहे हैं और क़यामत तक उसके ऊपर अमल करेंगे। अंग्रेज़ों के दौरे हुकूमत के अंदर भी सन 1937 के अंदर मुसलमानों का यह पर्सनल लॉ जो है वो महफूज शक्ल के अंदर रहा और इसको जो है फैमिली लॉ की शक्ल दी गई। चलिए, इस ज़माने में सवालात और आगे उठते रहेंगे, बहुत सी बातों की वजाहत ज़रूरी है, लेकिन सबसे पहले मैं सवाल आपकी मुहिम के ताल्लुक़ से करूँगा कि जो 15 रोज़ा मुहिम आपने शुरू की है, जमात मतलब आपसे जमात इस्लामी हिंद की जानिब बात इशारा कर रहा हूँ मैं कि जो 15 रोज़ा मुहिम है इसका मकसद क्या है, आप क्या करना चाह रहे हैं, इसमें ताल्लुक़ से क्या पैगाम देना चाह रहे हैं। देखिए, बहुत अच्छा सवाल आपने किया है कि आखिर इस वक्त जमात इस्लामी को क्या सूझी कि उसने मुस्लिम पर्सनल लॉ मुहिम को मुल्कगीर पैमाने पर, यह सिर्फ तेलंगाना के अंदर नहीं है बल्कि दिल्ली से लेकर गुजरात तक और मध्य प्रदेश से लेकर हिमाचल प्रदेश तक, जहाँ जहाँ जमात इस्लामी और जमात इस्लामी के अरकान, जमात इस्लामी के कारकुनान और इस तरह मुसलमानों की दूसरी जो है मजहबी और समाजी जमातें मौजूद हैं मुल्क के तूल अर्ज़ के अंदर, वहाँ वहाँ इस पैगाम को पहुँचाया जा रहा है। इसको करने और इसको मुहिम को चलाने का बुनियादी मकसद ये है कि एक तरफ तो ख़ुद मुसलमानों के अंदर मुस्लिम पर्सनल लॉ पर अमल आवरी को यकीनी बनाने के सिलसिले में शऊरी तौर पर उन्हें बेदार किया जाए, उन्हें बताया जाए कि ये आइली क़ानून अमल करने के लिए है और इसके ऊपर अमल ना करने के नतीजे के अंदर दुनिया के अंदर भी मसाइल आएंगे और आखिरत के अंदर भी मसाइल आएंगे। ये पहला इस मुहिम का बुनियादी मकसद है कि मुसलमान इस आइली क़ानून के ऊपर अमल करें और अपने जितने कुछ तनाज़ात हों वो अपने दरमियान शरई पंचायतों में या शरई जो है जो ज़िम्मेदारों की रोशनी के अंदर उसको तय कर लें और किसी एतबार से भी जो है मौका ना दें कि लोग जो है इसके अंदर मदाखलत कर सकें। ये एक बने। दूसरा इस मुहिम का बुनियादी मकसद एक और भी है, वो ये है कि ख़ुद बिरादरान वतन के दरमियान में बहुत सारी गलत फहमियाँ पाई जाती हैं। उन गलत फहमियों को दूर करने की ज़रूरत है।
پہلی غلط فہمی تو یہ پائی جاتی ہے کہ اسلام جو ہے مسلمانوں کا دین ہے، اور ہم شروع سے کہتے آئے جماعت اسلامی کہ اسلام صرف مسلمانوں کا دین نہیں ہے، مسلمان صرف اس دین کے اوپر عمل کرنے والی ایک ملت، ایک قوم ہے۔ اسلام تو ساری دنیا کا دین ہے، سارے انسانوں کا دین ہے۔ اس اعتبار سے اسلام جو ہے سارے انسانوں کے لیے آیا ہے، اور اس کے اندر آئلی قوانین بھی ہے، فوجداری قوانین بھی ہے، دیوانی قوانین بھی ہے، اور ملک اور ملت کو چلانے کے قوانین، نظام حیات ہے، پورا ایک نظام حیات ہے، پورا ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہے۔ تو یہ باتیں جو ہے ہم برادران وطن کے سامنے پہنچانا چاہتے ہیں کہ بھائی اس کو صرف اور صرف مسلمانوں کا مسئلہ مت سمجھیے، بلکہ یہ دین جو ہے سارے انسانوں کی زندگی اور ان کی فلاح سے جو ہے بحث کرتا ہے، اور مسلمان خود جو ہے اس پر کیوں عمل کرتے ہیں وہ ابھی ہم ان کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے اس مہم کے ذریعے۔ تیسری بات جو آپ نے پوچھی ہے کہ آخر اس مہم کا مقصد کیا ہے، تیسری بات یہ ہے کہ ہم اس مہم کے ذریعے حکومت وقت کو واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہندوستان کی دستور کی دفعہ 25 نے ہم کو اس بات کا حق دیا ہے کہ ہم مذہب کے اوپر عمل کریں، اور مذہب کی مکمل آزادی ہم کو دی گئی ہے، اور یہ آزادی کسی طرح بھی کسی حکومت کی یا کسی اور جو ہے حکمران طبقے کی عنایت کا نتیجہ نہیں ہے، بلکہ ہندوستان کے دستور نے یہ تحفظات دیے ہیں، صرف اور صرف مذہب اسلام کے لیے نہیں، بلکہ اس ملک کے اندر بسنے والا ہر شخص مذہب کے اوپر اپنے مذہب کے اوپر عمل کر سکتا ہے۔ تو دا فریڈم آف ریلیجن، دا فریڈم آف ایکسپرشن، دا فریڈم آف پروپوگیشن آف ریلیجن، یہ ہمارے بنیادی حقوق ہیں، اور اس پر دستور نے ہم کو ضمانت دی ہے کہ کسی حکومت کو ان بنیادی حقوق کے اندر تبدیلی کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔ یہ پیغام بھی اس مہم کے ذریعے ہم اس ملک کے ایوانوں تک اور ایوانوں میں موجود جو ہے جو لوگ ذمہ دار ہیں، جو لوگ حکومت وقت پر ہیں یا حکومت وقت چلا رہے ہیں، ان تک بھی اس پیغام کو پہنچانا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب یہ آپ کی جو گفتگو ہے، جب خاص طور پہ آپ نے دفعہ 25 کا حوالہ دیا ہے، تو اس تناظر میں ایک سوال کروں گا۔ جماعت اسلامی ہند مرکزی حکومت کی موجودہ جو کوششیں ہیں، کہنے کہ جو سو 3 طلاق کا مسئلہ اور دیگر نزاعی مسائل ہیں جس کو بھار کر جو سو ایک آج اس معاملے میں لے کے آئے کہ ہم کو ایک مہم چلانا پڑ رہا، تو اس تناظر میں جماعت اسلامی مرکزی حکومت کو کس نظر سے دیکھتی ہے؟ دیکھیے، جہاں تک مرکزی حکومت کا میرا مطلب کوششوں جی، دیکھیے مرکزی حکومت کی جو کوششیں ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں، مختلف موقعوں پر مختلف عنوانات کے تحت اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس ملک کے اندر ایک یونیفارم کوڈ یا ایک یونیفارم سول کوڈ لانے کی کوشش کی جائے گی، اور اس میں خاص طور پر نشانہ ایک مطلب مسلم اقلیت ہے، مسلم مائنارٹیز ہے، جس سے بار بار کہا جاتا ہے کہ آپ جو ہے یہ وندے ماترم پڑھیے یا سوریہ نمسکار کیجئے، یا پھر جو ہے مختلف اعتبارات سے جو ہے مسلمانوں کو اس بات کے لیے آمادہ کیا جاتا ہے، یا ایسے سوالات اٹھائے جاتے ہیں تاکہ اس کے ذریعے ان کے اندر جو ہے ایک بے اطمینانی کی کیفیت پیدا ہوتی رہے، اور وہ عدم تحفظ جس کو کہتے ہیں کہ مثال انسیکیورٹی کی کیفیت کے اندر مسلمان مبتلا ہوتے رہے۔ یہ کوشش ہے۔ اس تناظر کے اندر ہم مرکزی حکومت کو جس انداز سے دیکھنا چاہتے ہیں وہ یہ کہ اس ملک کے اندر، خاص طور پر ہندوستان جیسے ملک کے اندر جس کی تاریخ یونان کے بعد سب سے پرانی تاریخ ہے، اس ملک کا جو سیکولر فیبرک ہے وہ اس بات پر ٹکا ہوا ہے کہ یہاں پر مذہب کی آزادی موجود ہے، اور کوئی حکومت بھی اس آزادی کو سلب نہیں کر سکتی، اور اگر کوشش کی جائے گی تو پورے ملک کی سیکولر طاقتیں اس کی مخالفت کرے گی۔ اور نعیم صاحب، ایک اور بات کی طرف اشارہ کرتے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ عام طور پر یونیفارم سول کوڈ کے سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ مسلمان اس کو مانے۔ میں کہتا ہوں کہ یونیفارم سول کوڈ صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے، اس ملک کے اندر بسنے والے کروڑوں جو ہے ہندوستانیوں کا مسئلہ ہے، اس لیے کہ اس ملک کی جو کچھ بھی مطلب آبادی ہے اور اس کے اوپر چلنے والے لوگوں کا تعداد ہے، وہ اتنی زیادہ جو ہے تکثیری سماج ہے کہ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ ہر 200-300 کلومیٹر پر زبان بدل جاتی ہے، ہر 400-500 کلومیٹر پر موسم بدل جاتا ہے، ہر جو ہے سمجھ جائیے کہ الگ الگ ریاستوں کے اندر الگ الگ زبانیں اور بولیاں بولی جاتی ہیں، مذہب عقیدے بھی الگ عقیدے بھی الگ ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ سوال صرف مسلمانوں سے نہ کیا جائے کہ یکساں سول کوڈ، میں کہتا ہوں سکھوں سے بھی کریں، آپ پوچھیں ان سے کہ یکساں سول چاہیے، وہ کہیں گے کہ نہیں، ہم شادی کریں گے تو گرودوارے میں کریں گے، ہم شادی کریں گے تو ایسا کریں گے، شادی میں یہ رسم کریں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، یہ کریں۔ میں کہتا ہوں کہ
सिर्फ मुसलमानों से क्यों कहा जाता है यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में? इस मुल्क की एक पूरी बड़ी आबादी, बल्कि 99% आबादी इस मुल्क के अंदर एक ही किस्म के सिविल कोड को पसंद नहीं करेगी। एक और बात है, यहाँ मैं एक सवाल माफ़ी चाहता हूँ गुस्ताखी माँ, जो आपके गुफ्तगू में जो सब मखलू हुआ, एक साथ सिविल कोड या यूनिफॉर्म सिविल कोड, मैं ये नहीं पूछूंगा कि दूसरे तबकात इसकी मुखालिफत क्यों करते हैं, मैं सवाल ये करूँगा कि आप इसकी मुखालिफत क्यों करते हैं, आप इसको क्यों पसंद नहीं करते? बहुत अच्छा सवाल है आपका। हम इसलिए पसंद नहीं करते कि जहाँ तक आइली क़वानीन का ताल्लुक़ है, मुसलमान अपने क़वानीन के अंदर ख़ुद अपने बनाए हुए क़ानून के पाबंद नहीं हैं, बल्कि मुसलमान अल्लाह के दिए हुए क़वानीन के पाबंद हैं। इस एतबार से मुसलमान किसी ऐसे क़ानून को पसंद नहीं करते जो उनके ऊपर मुसल्लत किया गया। जहाँ तक क़ानून की दो शक्लें हैं, एक सिविक लॉज हैं जिसके ऊपर मुसलमान अमल करते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर रेड लाइट देखिए, रुक जाइए, मुसलमान अमल करता है इसके ऊपर। इसी तरह जो है अपनी जायदादों की रजिस्ट्री करवाइए, मुसलमान अमल करता है मुल्की क़वानीन पर, बल्कि एहतराम भी करता है इस मुल्की क़वानीन का, टैक्स अदा करता है। ये वो नहीं कहता कि मैं मतलब मुसलमान हूँ टैक्स नहीं दूंगा। गोया कि जितने सिविक कानून हैं उसके अंदर तो हम आपके मुल्क के वफादार भी हैं और मुल्क की पाबंदी कर रहे हैं। जहाँ तक हमारे पर्सनल लॉ की बात है, शख्सी हमारे क़वानीन की बात है, ये क़वानीन हमारे अपने पैदा करने वाले, बल्कि हम सब के पैदा करने वाले ने हमको दिए हैं। हम में से किसी को भी उस पर जो है उसको हटाने का कोई इख्तियार हासिल नहीं है। इसीलिए मुसलमान हर दौर में हर मर्तबा इसकी मुखालिफत किया है कि कोई यूनिफॉर्म सिविल कोड हो, और फिर साथ ही साथ जो है मुसलमानों के मुस्लिम पर्सनल लॉ के अंदर किसी तरह की कोई तब्दीली की जाए। यहाँ पर एक खैर मैं समझता हूँ सवाल ज़रूरी भी नहीं है, लेकिन पूछ लेना बेहतर समझ रहा हूँ कि इस्लामी क़ानून जो होता है, इस्लामी क़ानून शरिया जिसको कहा जाता है, इसका इतलाक़ सिर्फ मुसलमानों पर होता है या फिर ये क़ानून सबके लिए है? देखिए, क़ानून की इस्लामी क़वानीन की दो किस्में हैं। एक का ताल्लुक़ वो है कि जब इस्लाम बरसर इक़्तिदार आएगा, जब इस्लामिक स्टेट क़ायम होगी जी, जब जो है इस्लामी क़वानीन मुकम्मल तौर पर नाफिज किए जाएंगे, तब इसकी पाबंदी हर एक के ऊपर होगी। लेकिन यह है कि यह पाबंदी कंपल्शन के तौर पर नहीं होगी। मुस्लिम रियासत के अंदर भी गैर मुस्लिम और वो लोग जो इस्लाम को ना मानते हों, उनके हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ भी इस्लाम के अंदर किया गया है, लाजिम किया गया। मैं आज बताता हूँ, मैं क्योंकि 17 साल दुबई के अंदर रहकर आया हूँ, आप देखेंगे वहाँ पर जितनी बड़ी बड़ी दुकानें हैं, चोइतराम से लेकर अटलस तक, अटलस से लेकर आपके जो है दिगर और जो है बड़ी बड़ी शॉप्स जो हैं, वो बहुत सारे लोग जो है दूसरे मज़हब मानने वाले लोग हैं, लेकिन वहाँ पर उनको अपने अपने मज़हब पर चलने की भी आज़ादी है, तिजारत की आज़ादी है, टैक्स एग्जम्पशन वहाँ पर मौजूद हैं। और वो लोग जो यहाँ से वहाँ गए थे आज खुशहाली की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, चाहे खेमजी रामदास और मस्कत के अंदर जिनकी बड़ी बड़ी जो है वो है दुकानें भी हैं और बड़े बड़े शॉप्स भी मौजूद। मैं कह रहा हूँ कि आप आँखों से देख लीजिए कि जहाँ पर मुसलमान अक्सरियत के अंदर है, वहाँ पर जब लोग दूसरे यहाँ से जाते हैं, माइग्रेट होकर जाते हैं, वहाँ पर बहुत पुरअमन ज़िंदगी गुजारते हैं। कभी आपने सुना दुबई में फ़िरक़ा वाराना फसाद हुआ? कभी सुना सऊदी के अंदर फसाद हुआ? कहीं सुना आपने किसी गल्फ़ कंट्रीज़ के अंदर जो है इस तरह की कोई किसी और कौम के लोगों को जो है वहाँ के रहने वाले अरबों ने मारा हो? अरे ये तो आप आँख देख के बताइए। लेकिन अगर इस मुल्क के अंदर, हालांकि वहाँ सेकुलर मुल्क नहीं है, वहाँ मोनार्की है, वहाँ मुलूकियत है, वहाँ बादशाहत है, लेकिन उस बादशाहत के अंदर में मनादिर हैं, उस बादशाहत के अंदर गिरजाघर हैं, उस बादशाहत के अंदर सारे लोगों को एक हुकूक हासिल है। इवन आप जिस किस्म का गोश्त खाना चाहें आपको वहाँ पर मिलेगा। यह है फंडामेंटल राइट्स जो मोनार्की ने दिए हैं। हम आपसे कहते हैं कि ये मुल्क सेकुलर है। इस मुल्क के अंदर सेकुलर के माने हैं कि मुल्क का कोई भी दीन नहीं है, हुकूमत का कोई भी दीन नहीं, चाहे हुकूमत कांग्रेस करे या बीजेपी करे या बीएसपी करे या एसपी करे, उनका कोई दीन नहीं होता, उनका कोई मजहब नहीं होता। इसी को सेकुलर का नाम दिया गया, जहां हर एक दीन हर मजहब को एकसा आज़ादी हासिल होती है। तो चुनाचे जो है इस मौजूदा हालात के अंदर हमारा यही पैगाम भी है कि इस मुल्क के अंदर मुसलमानों को जो हुकूक हासिल है वो हुकूक उनको मिलते रहें, और हुकूमत जो है कभी भी मुस्लिम पर्सनल लॉ के अंदर जो है तब्दीली करेगी तो फिर ज़ाहिर है मुसलमान उसकी मुखालिफत करेंगे। यहाँ पर गुफ्तगू से रिलेटेड तो नहीं है, लेकिन एक सब जब बहस चल रही है, बात चल रही है, गुफ्तगू खुल के सामने आ रही है, तो मैं एक सवाल करना मुनासिब समझता हूँ। इस्लामी क़वानीन और मुसलमानों की तहज़ीब में फ़र्क क्या है?
بہت اچھا سوال ہے نعیم صاحب آپ کا. اسلامی قوانین سے مراد وہ قوانین جو قرآن مجید میں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے اندر موجود ہیں. ان دونوں کے مجموعے کا نام اسلامک لاز ہے, اسلامک لاز قرآن. اور یہ آج کے نہیں ہے, 1450 برس کے ہیں. اور اس لاز کے اندر بھی وقت اور حالات کے اعتبار سے اسلام کے اندر, اسلام چونکہ ایک فطری دین ہے, اس کے اندر اس بات کی گنجائش موجود ہے. اب مثال کے طور پر آپ سے میں کہنا چاہتا ہوں, جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت ہوئی تھی اس وقت تو ہوائی جہاز نہیں تھا. اگر آج کوئی پوچھے کہ کیا ہوائی جہاز میں سفر کرنا درست ہے یا نادرست ہے, تو بھائی ہم تو اس زمانے میں تو سفر نہیں کرتے تھے, اس زمانے میں سفر نہیں کریں گے. ایسی بات نہیں ہے. اسلام ہر بدلتے ہوئے حالات کے اندر آپ کی رہنمائی کرتا ہے. اس کے لیے جو لفظ اسلام کے اندر استعمال ہوا ہے وہ اجتہاد ہے. اجتہاد کا لفظ موجود ہے کہ حالات بدل جاتے ہیں. کسی زمانے کے اندر کوئی دوائی نہیں لی جا سکتی تھی, آج وہ دوائی لی جاتی ہے, تو اس کے لیے اسلام گنجائش فراہم کرتا ہے. آپ نے لفظ اجتہاد کیا ہے کہا ہے آپ نے, تو یہاں پر تھوڑا اجتہاد کی بھی وضاحت کیجیے. میں بتاتا ہوں, اجتہاد وہ چیز ہے کہ مثال کے طور پر بدلتے ہوئے حالات, یہی چیز ہے کہ اسلام 1450 برس کے بعد بھی آج بھی ٹوڈے اے ماڈرن ریلیجن ان دس ورلڈ. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس نے اجتہاد کا دروازہ کھلا رکھا ہے. وہ دروازہ اجتہاد کا یہ ہے کہ اگر کوئی چیز قرآن میں نہ ملتی ہو, اگر کوئی چیز راست طور پر حدیث کے اندر سے نہ لی جا سکتی ہو, اور راست طور پر صحابہ اکرام کے جو ہے اقوال کے ذریعے بھی کوئی رہنمائی نہ ہوتی ہو, اس زمانے میں اس ملک کے اندر, اس ریاست کے اندر, اس معاشرے کے اندر رہنے والے اہل علم کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ قرآن و حدیث کی روشنی کے اندر, ان کے مخالف میں نہیں بلکہ قرآن و کی حدیث کی روشنی کے اندر جو فیصلہ کرے گا اسی کا نام اجتہاد ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بدلتے ہوئے حالات میں اجتہاد کرے گا اس کے لیے 100 شہیدوں کا ثواب ہے. یہ ہے ماڈرنٹی آف دا اسلامک ریلیجن. یعنی کہ جدیدیت کے حساب سے فیصلہ یہ کرنا چاہیے کہ جو چیز اسلام سے ٹکراتی نہ ہو, جدیدیت کے لحاظ سے, عصری تقاضوں کے لحاظ سے اس کو قبول کی جائے. قبول کیا یہ اجتہاد. بالکل. جی چلیے, اس کی وضاحت ہو گئی. کیا اب میں سوال کر سکتا ہوں, آپ جو مہم چلا رہے ہیں اسی من میں ایک سوال اٹھتا ہے, کیا اسلام خطرے میں ہے؟ یہ بات سمجھ جائیے کہ بعض اوقات لوگوں کے ذہنوں میں بھی آتی ہے, لوگ پوچھتے بھی ہیں. اس میں اس سے ریلیٹڈ سوال یہ بھی ہے کہ اس میں اگر اسلام واقعی اگر خطرے میں محسوس ہو رہا ہے یا جو ہم کو اس مہم چلانا ضروری ہے, تو اس وقت مسلمانوں کو کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے؟ 2 سوال ہے, میں ایک کے بعد ایک کے جواب دیتا ہوں. میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں, بلکہ آپ کے حوالے سے جو ہے ناظرین تک اور عوام ٹی وی کے دیکھنے والوں تک میں پہنچانا چاہتا ہوں. ایک بات بہت صاف طور پہ سن لیجیے آپ, اسلام نہ کبھی خطرے میں تھا, نہ خطرے میں ہے, نہ قیامت تک خطرے میں رہے گا. بے شک. نعیم صاحب آپ پوچھیے سوال. عزیز صاحب کس بنیاد پر آپ کہتے ہیں؟ میں اس بنیاد پر کہتا ہوں کہ یہ اسلام جو ہے در حقیقت انسانوں میں اگر دنیاوی حالات پر نظر ڈالوں گا, میں شام میں دیکھیے, ایران میں دیکھیے, مصر میں دیکھیے, یا دنیا کے کوئی بھی اسلامی ملک میں دیکھیے, اور بالخصوص ہندوستان میں دیکھیے کہ حالات دگرگوں ہیں, حالات مسلمانوں کے خلاف ہے, مسلمانوں کی نسل کشی ہو رہی ہے, مسلمانوں پہ حملے کیے جا رہے ہیں. لیکن یہ سوال اٹھتا ہے کہ واقعی اس سے اسلام خطرے میں آ چکا ہے یا مسلمان خطرے میں ہے؟ یہی بات میں بتا رہا ہوں کہ اسلام کبھی خطرے میں نہیں تھا. جی. اس لیے کہ اسلام اللہ کا دین ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اپنے اس دین کی ضمانت مسلمانوں کے اوپر نہیں رکھی بلکہ اپنے اوپر لی ہے. نحن نزلنا الذکر وإنا لہ لحافظون. ہم ہی نے اس ذکر کو, قرآن مجید کو نازل کیا ہے, اور قیامت تک ہم اس کی حفاظت کریں گے. اب بے فکر ہو جائیے مسلمان, اسلام خطرے میں نہیں ہے, نہ اس کو خطرہ ہو سکتا. میں مثالیں دیتا ہوں نعیم صاحب, اور اسی حوالے سے جو ہے ناظرین تک بات پہنچانا چاہتا ہوں. مسلمانوں پر بڑی بڑی آفتیں آئیں. خلافت کا خاتمہ ہوگا سن 1925 سے 27 کے اندر, اور اس سے پہلے تاتاریوں کے حملے کے نتیجے کے اندر بغداد کی اینٹ سے اینٹ بج گئی. لیکن اسلام کبھی بھی خطرے میں نہیں رہا. اسلام آج 2017 کے اندر بھی دنیا کا سب سے بڑا مذہب مانا جاتا ہے, اور ہر 5واں آدمی اس ملک کے اندر ہی نہیں بلکہ اس پوری دنیا کے اندر مسلمان ہے. تو اسلام کو کبھی بھی کوئی خطرہ نہیں رہا. اب جہاں تک مسلمان ہیں, ان کے اپنے اعمال, ان کی کوتاہی, ان کی کثافتیں, اور ان کا اسلام پر نہ چلنے کے نتیجے کے اندر کبھی ان کو عروج بھی آیا اور کبھی ان کو زوال بھی آیا. کبھی وہ دنیا پر حکمران بھی رہے اور کبھی 12% تحفظات مانگ رہے ہیں. یہ در حقیقت تلک الایام نداولها بین الناس, یہ تو چلتا رہے گا زمانے کا چکر. ایک طرف تو اسلام محفوظ ہے,
دوسری طرف مسلمان گردش کے اندر ہے. یہ گردشیں در حقیقت ان کے لیے آزمائش ہے. ابھی آپ نے ذکر کیا یمن کا، آپ نے ذکر کیا تیونس کا، آپ نے ذکر کیا جو ہے شام کا. یہ ساری چیزیں جو اس وقت گلوب کے اندر نظر آ رہی ہیں، برما کے اندر، روہنگا کے اندر اور دیگر مقامات پر، یہ در حقیقت آزمائش کا دور ہے مسلمانوں کی. جی یہ آزمائش ہے، اور اس آزمائش کے ذریعے اللہ تعالیٰ انہیں راہ راست کی طرف لانا چاہتا ہے، اور اس کے ذریعے درجات بھی بلند کرتا ہے. اس میں بے گناہ لوگ بھی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ یہ مثال کے طور پہ یہ معصوم بچے جو شام کے اندر کیمیکل ہتھیاروں کے ذریعے ختم کر دیے گئے، ہزاروں کی تعداد میں. آج کے حساب سے تقریباً 25 لاکھ سے زیادہ شامی لوگ مر چکے ہیں. آپ یہ بتائیے، ایک ملک کی ایک چوتھائی آبادی ختم ہو گئی. تو ظاہر ہے یہ لوگ گناہگار تو نہیں تھے، لیکن یہ ہے کہ آزمائش کا شکار ہے. تو اس اعتبار سے ہم کو اچھی طرح جاننا چاہیے کہ مسلمانوں پہ تکلیفیں آتی ہے، خطرات آتے ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، لیکن یہ ہے کہ اسلام کوئی خطرے میں نہیں ہے. جس دن مسلمان اسلام کو تھام لے گا پھر عروج آئے گا. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، تم ہی غالب رہو گے بشرطے کہ تم مومن ہو. یہ شرط آج بھی موجود ہے. آئیے اس پر عمل کیجئے اور پھر دیکھیے کیا ہوتا ہے. چلیے میں اپنے گفتگو کے اہم حصے کی طرف اپنا رخ کرتا ہوں. آج جماعت اسلامی کی بیداری مہم چل رہی ہے، اور میں سمجھ رہا ہوں اس کی ابتدا 3 طلاق سے ہوئی. 3 طلاق اس وقت ہندوستان کا سب سے حساس اور انتہائی برننگ ایشو بنا ہوا ہے. ہر انسان کی توجہ اس طرف ہے، خواہ وہ ہندو ہو چاہے مسلمان، چاہے سکھ ہو یا عیسائی ہو. یہ 3 طلاق کیا واقعی ظلم ہے؟ سوال ہی میرا یہ ہے کہ 3 طلاق خواتین پر ظلم ہے؟ یہ میرا سوال ہے. میں ایک بات آپ کے سوال کو تھوڑا سا پیچھے لے جاتے ہوئے بات کرنا چاہتا ہوں، اور مطلب ناظرین بھی اس کو اچھی طرح نوٹ بھی کر لیں اور اس کو ذہن میں بھی رکھ لیں، اور اگر ہو سکا تو اس کو ریفر بھی کر لیں. جی فرمائیں. جہاں تک مسلمانوں کے اندر طلاق کا تناسب ہے نعیم صاحب، جی 0.65% ہے. پروپیگنڈا ہے. میں بتا RTI کی رپورٹ اور ابھی راجیہ سبھا کی آفیشیل رپورٹ آئی ہے، مسلمانوں میں طلاق کا تناسب 0.65%. 1 لاکھ کے اندر صرف 650 کیسز ہیں جو طلاق کے جو ہے مثال کے طور پر کے نتیجے کے اندر فیملیز جو ہے متاثر ہو رہی ہیں، خواتین متاثر ہو رہی ہیں. اس کے برعکس نام لینا نہیں چاہتا، دیگر اور جو ہے کمیونٹیز کے اندر اس کا تناسب 5.6 سے لے کر 8.9% تک ہے. لیکن بار بار جو ہے اس کو اٹھانے کا مقصد در حقیقت مسلمانوں کے اندر ایک احساس کمتری پیدا کرنا ہے. میں آپ سے کہتا ہوں جہاں تک 3 طلاق کی بات ہے، یہ مسئلے کے اوپر خود مسلم پرسنل لاء بورڈ نے ایک موقف اختیار کیا ہے اور کہا ہے کہ ایک ہی نشست کے اندر یہ 3 طلاق دینا در حقیقت خواتین کے اوپر ظلم ہے، اور اسلام کے اندر یہ طریقہ نہیں ہے کہ شریعت میں کوئی گنجائش نہیں ہے. تو اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر مثال کے طور پر آپ کا کسی عورت کے ساتھ جو آپ کی منکوحہ ہے، اگر سلسلہ آگے نہیں بڑھ سکتا، اختلافات شدید ہو گئے اور اس کے ریسارٹ کی کوئی صورت آپ کے پاس نہیں ہے، تو اللہ کے جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث قدسی کے ذریعے فرمایا کہ اللہ کو جائز چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ چیز جو ہے وہ طلاق. ایک بات. ایک اور موقع پر آپ نے فرمایا کہ طلاق کا لفظ وہ لفظ ہے جو ادا کیا جائے تو عرش ہل جاتا ہے جس پر اللہ بیٹھا ہوا. اب اس سے یہ لوگ یہ مثال کے طور پہ بعض وقت 1-2 آدمی یا 1-2 افراد سے ہونے والی غلطی کو اسلام سے نہ جوڑا جائے. اسلام کی تعلیمات تو میں نے بتایا کہ یہ ہے کہ اللہ کے پاس سب سے ناپسندیدہ چیز جو ہے وہ طلاق، کبرا مقتن، بہت ناپسندیدہ چیز ہے. آپ کی گفتگو سے اگر یہ جیسے کہ آپ نے تناسب بتایا، وہ تناسب کے لحاظ سے تو کوئی بات ہی نہیں ہے. پھر اس کے باوجود بھی یہ مہم چلائی جا رہی ہے، تو اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ یہ مہم اسی لیے چلائی جا رہی ہے کہ ایک طرف ہم یہ اس ملک کے اندر بتانا چاہتے ہیں کہ یہ 3 طلاق کا جو مسئلہ بھی آپ نے سوال کیا تھا وہ یہ کہ اس کا ایک احسن طریقہ بتایا گیا. احسن طریقہ یہ ہے کہ آپ ایک طلاق میں، کیونکہ لائف ٹائم میں ایک ہی بار آپ کو اس آپشن کو استعمال کرنا ہے، تو یو ہیو ٹو بی کیئرفل. آپ بہت سوچ سمجھ کر استعمال کریں، اس لیے کہ اس کے بعد پھر 2 جو ہے زندگیاں الگ الگ ہو جاتی ہیں. تو اسلام پریکاشنز دیتا ہے، اور پریکاشنز میں کہتا ہے کہ کہیں ایسا ہو کہ پھر سے آپ کو ری یونائٹ ہونے یا متحد ہو جانے کا موقع ملے، اس لیے ایک جو ہے طلاق دینے کے بعد عدت کے پوری ہونے آپ کے اس کے مثال کے طور پر انتظار کیا جائے
تاکہ آپ دونوں کے درمیان میں میاں بیوی کے درمیان صلح ہو جائے, ہم آہنگی پیدا ہو جائے. اور اگر اس کے بعد بھی نہ ہوتی ہو تو پھر جو ہے تھوڑے سے وقفے کے بعد جو ہے پھر سے جو ہے آپ اس کا استعمال کر سکتے ہیں. اس طرح گویا کہ اس میں اس بات کی گنجائش کی گئی ہے کہ کہیں نہ کہیں پھر سے یہ لوگ مل جائیں, ان دونوں کے درمیان محبت پیدا ہو جائے اور ان کا معاملہ طلاق تک نہ آئے. تو میرا سوال یہ تھا کہ جو ہے سو جب آپ نے جو بتایا کہ تناسب کے لحاظ سے مسلمانوں میں طلاق کا معاملہ نہیں کے برابر ہے, اس کے باوجود بھی باضابطہ مہم چلائی جا رہی ہے, کورٹوں سے اپیل کی جا رہی ہے, 3 طلاق ظلم ہو رہا ہے, تو اس کے بارے میں پھر آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کیا کرنا چاہیں گے کہ مہم کس ضمن میں چلائی جا رہی ہے, کیوں چلائی جا رہی ہے؟ میں یہ بتا رہا ہوں یہ مہم محض 3 طلاق کے بارے میں نہیں ہے. اس مہم کا ایک بڑا سا کینویس ہے, ایک بہت بڑا سا اسکوپ ہے, میں نے آپ بتایا. اور اس اسکوپ کے اندر ایک بات تو یہ ہے کہ خود مسلمانوں میں شعور پیدا کیا جائے کہ وہ اسلامی تعلیمات پر اسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق عمل کریں, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ بتایا ہے. یہ اس مہم کا بنیادی مسئلہ ہے اپنے آئلی قوانین کے اندر وہ طریقہ اختیار کرے, اپنے خاندانی تنازعات کے اندر وہ رویہ اختیار کریں جو اسلام کو مطلوب اور مقصود ہے. یہ اس مہم کا بنیادی مقصد ہے, میں اس 3 طلاق کا مسئلہ نہیں ہے. دوسری طرف ہم اس ملک کے برادران وطن کو بھی بتانا چاہتے ہیں کہ آخر مسلم پرسنل لا ہے کیا. جی جی, کیونکہ بعض اوقات ہو رہا ہے کہ وی آر ایٹنگ ٹوگیدر, وی آر لیونگ ٹوگیدر, وی آر ٹریولنگ ٹوگیدر, لیکن اس کے باوجود بھی ہم ایک دوسرے کو نہیں جانتے. کوئی کہتا ہے کہ بھئی یہ مسلمانوں کا مسئلہ ہے, یہ فلاں کا مسئلہ ہے, یہ ایسا ہے ویسا, تو ان کو بتایا جائے کہ آخر مسلم پرسنل لا, جیسے آپ نے مجھ سے سوال کیا, ہم یہاں پر ایڈوکیٹ سے بھی, ڈاکٹر سے بھی اور جو ہے ایوان اقتدار کے اندر رہنے والوں سے ملاقات کر کے بتا رہے ہیں کہ آخر مسلم پرسنل لا ہے کیا اور مسلمان کیوں اس کا تحفظ چاہتے ہیں. تو یہ ایک طرح کا جو ہے مثال کے طور پر غلط فہمیوں کو دور کرنے اور بھائی چارگی کی فضا کو پیدا کرنے کے لیے یہ انتہائی ضروری ہے. اور تیسری طرف جو کینویس ہے صرف 3 طلاق نہیں ہے, ہم اس ملک کے حکمرانوں کو, مرکزی حکومت کو, ریاستی حکومت کو اور ایوان اقتدار میں رہنے والوں کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ مسلمان کبھی بھی کسی قیمت پر بھی یکساں سول کوڈ اور یونیفارم سول کوڈ کو جو قطعی برداشت نہیں کرتا. وہ اپنی آئلی قوانین پر خود عمل کرے گا اور اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرے گا. آخر بات یہ ہے کہ میں یہ کہتا ہوں صاحب, یہ یونیفارم سول کوڈ کی بات آتی ہے تو کون سا سول کوڈ ہے جو آپ بنانے والے ہیں؟ یونیفارم اسلام کا سول کوڈ ہے. بہت اہم بات ہے بھائی, آپ یونیفارم کر رہے ہیں تو کون سا کریں گے بھائی؟ بعض جگہ پر بعض رڈی طبقات کے اندر بھانجی سے شادی حلال ہے, لوگ کرتے ہیں اپنی بھانجیوں سے شادی, ایون تمل ناڈو کے اندر کرتے ہیں, لیکن خود ہی بعض ہمارے اپنے برادران وطن کے پاس اپنی سگی بھانجی کے ساتھ شادی نہیں ہوتی. اب آپ کون سا یونیفارم سول کوڈ لائیں گے جس کے لیے وہ آپ بتائیے. اب بعض جگہ تو منادر بھی الگ الگ ہے جہاں پر شادیاں ہوتی ہیں, ایک کی شادی کسی مندر پہ ہوتی ہے, کسی کی شادی کسی مندر پر ہوتی ہے. آپ کون سا یونیفارم سول کوڈ لائیں گے کہ سب ایک جگہ شادی کریں؟ کیا آپ سکھوں کا سول کوڈ لائیں گے کہ جس کے اوپر پورے ہندوستان کے اندر عمل کرے گا, یا ٹرائبل کا لائیں گے جس میں بعض اوقات ایک عورت کے 4 شوہر بھی ہوتے ہیں؟ آپ ٹرائبل جائیے, آپ جس طرح کے ایک مرد کی 1 سے زائد بیویاں ہو سکتی ہیں, بعض ٹرائبس کے اندر ایک عورت 1 سے زائد مرد رکھتی ہیں. آپ بتائیے, وہ ان کا اپنا پرسنل معاملہ ہے, وہ لوگ کرتے ہیں, اس کے اوپر عمل بھی کرتے ہیں. تو اس اعتبار سے میں کہہ رہا ہوں کہ اتنے مثال کے طور پر تکثیری سماج کے اندر جہاں اتنی زبانیں, اتنی ذاتیں, اتنے مذہب کے بولنے والے رہتے ہیں اور جس کے اندر اتنا ڈفرنس پایا جاتا ہے, ویلماس کا الگ ہے, ریڈیز کا الگ ہے, کماس کا الگ ہے, مختلف کمیونٹیز ہیں, ان کا اپنا نکاح الگ ہوتا ہے, ان کا اپنے مسائل الگ ہوتے ہیں, وہ لوگ اپنی اپنی کمیونٹی میں حل کرتے ہیں. آپ صرف مسلمانوں سے آ کے پوچھتے آپ کو یونیفارم سول کوڈ ہونا, ہم پلٹ کے پوچھتے آپ پہلے یونیفارم سول کوڈ لائیے, کون سا کوڈ پہلے لائیے, پہلے دیکھیں گے آپ کا کوڈ کون سا ہے. آپ لے کے تو آئیے اور اس کے اوپر پہلے سکھوں کے, اس کے بعد مختلف قسم کے طبقات ہیں, ریڈیز ہیں, راؤز ہیں, ویلماز ہیں, کماز ہیں, انہیں سب کے دستخط لیجئے. اس کے بعد ہم سوچتے ہیں کہ ہم کیا کریں گے. لیکن خالی ایک ہوا پیدا کی جائے کہ مسلمان یونیفارم سول کوڈ کے خلاف ہیں. یہاں پر ایک تھوڑا سا ایک سوال اٹھ رہا ہے کہ جو جس انداز میں آپ نے بتایا اس انداز میں تو قابل عمل ہے ہی نہیں, خطہ ہی نہیں, اور آنے کا بھی جو کوئی چانس نہیں ہے. پھر اس کے باوجود بھی پروپیگنڈا کرنا, یہ پروپیگنڈا نعیم صاحب پالیٹکس ہے. یہ جی جی, یہ گو رکشک پالیٹکس, ٹرپل طلاق پالیٹکس, وندے ماترم پالیٹکس, سوریا نمسکار پالیٹکس, صرف اقتدار تک پہنچنے کے لیے
राम जन्मभूमि और राम मंदिर की तामीर भी दरहकीकत पॉलिटिक्स रही है 1992 के अंदर। इसका कोई मिसाल के तौर पर इस मुल्क के सेकुलर ढांचे से कोई ताल्लुक नहीं रहा, और नतीजा आप देखते आए हैं कि इसके ज़रिए कम्युनिटीज़ के दरमियान डिफरेंस पैदा किया जा रहा है, मुल्क के सेकुलर फैब्रिक्स को ख़त्म किया जा रहा है, और दूसरी कम्युनिटीज़ के दरमियान में इख्तलाफ पैदा किया जा रहा है। अब यहाँ एक सवाल करूँगा मैं आपसे, बहुत अहम सवाल है, इंतहाई सोच के जवाब दीजिए आप, कि ऐसे हालात में जब हमको जो सो तकसीम करने की, मतलब मेरा हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो कम्युनिटीज़ है, हमारे जो तबक़ात है हमारे, इसके अंदर यानी कि डिफरेंसेस पैदा करना है, तकसीम कर देना, इंतशार पैदा करना, नफरत पैदा करने की मुहिम चल रही, तो इस वक्त जो सो जमात इस्लामी क्या जिम्मेदारी महसूस करेंगी कि आबनाए वतन को जो फिर मुत्तहिद करना, एक दूसरे के अंदर मोहब्बत और रफ़्क़त पैदा करना? देखिए, जमात इस्लामी गुज़िश्ता 70 साल से इस बात की कोशिश कर रही है, आज की नहीं है। जमात इस्लामी ने जब कभी इस मुल्क के अंदर इवन 1941 से लेकर 1948 तक, और उसके बाद जब कभी इस मुल्क के अंदर जो कुछ भी मतलब फसादात हुए हों, जो कुछ परेशानियाँ आई हों, वहाँ पर बिला लिहाज मज़हब व मिल्लत लोगों की खिदमत की है। मैं आपको बताता हूँ, मैं आईनी शाहिद हूँ, गुजरात के अंदर हालांकि बहुत बड़ा नुकसान मुस्लिम माइनॉरिटीज़ का हुआ था, लेकिन कुछ नुकसान मेजॉरिटी का भी हुआ था। जमात इस्लामी ने उनके लिए भी कम्युनिटी सेंटर बनाए, उनके लिए भी विलास बनाए, हमने अपने हाथों से लोगों को दिया है। मैं बता रहा हूँ, जमात इस्लामी की तारीख़ बहुत साफ़ सुथरी है, वो इस पूरे हिंदुस्तान के अंदर रहने वालों को अल्लाह का बंदा और जो है इस मुल्क का शहरी समझती है, और उन तक इस पैगाम को पहुंचाना चाहती है ताकि ये फ़िज़ा बरकरार रहे। एक और बात याद आती है, मैं आपके ज़रिए नाज़रीन तक पहुंचाना चाहता हूं, इस मुल्क के अंदर यूनिफॉर्म सिविल कोड या एक्स्ट्रा सिविल कोड की बात की जाती। मुझे बताइए, आज की तारीख़ में अगर मैं गलत हूँ तो आपको मिसाल के तौर पर लाइव जो है उसको अगर मैसेजेस आए तो आप मुझे बता दीजिएगा कि इस मुल्क के अंदर कानून तो एक होना चाहिए। बीफ का जहाँ तक मामला है, यूपी के अंदर एक कानून है, गोवा के अंदर एक अलग कानून है। आप गोवा की हर दुकान पर जाइए तो आपको बीफ मिलेगा। मैं आप बहुत ही ऑथेंटिक बात कर रहा हूँ और बहुत ही जिम्मेदारी के साथ बात कर रहा हूँ। और ये बीफ जो है आपको मिज़ोरम में मिलेगा, मेघालय में मिलेगा, नॉर्थन स्टेट के अंदर मिलेगा। अब सवाल ये है कि अगर एक चीज़ ख़राब है तो इस पूरे मुल्क के लिए होनी चाहिए। ख़ास तौर पर नॉर्थन स्टेट के अंदर तो आप कहते हैं कि ये चीज़ नज़र ना आना चाहिए, कोई बीफ नहीं खाना चाहिए, स्लॉटर हाउस बंद कर दिए जाएं। अब सवाल ये है कि अगर यहाँ बंद कर दिए जाएं तो गोवा में क्यों खुले रखे जाएं? क्या गोवा हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है? वहाँ पर बनना चाहिए। क्या मेघालय में हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है? मिज़ोरम हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है? पौंडीचेरी हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है? वहाँ क्यों खुले रखे जाते हैं? ये सारी की सारी पॉलिटिक्स है। अगर कोई हुकूमत गोवा के अंदर बीफ बंद कर देगी तो जमानत जब्त हो जाएगी उसकी। अरे तुम सियासत को इस मुकाम के ऊपर लाकर खामखा एक कम्युनिटी को आप निशाना बनाते हैं। आपकी टीवी के माध्यम से कहना चाहता हूँ नईम साहब, मैं बाहर भी रहा हूँ, मुझे अच्छी तरह अंदाज़ा है इसके बड़े बड़े बीफ के एक्सपोर्टर्स मुसलमान नहीं हैं जी। अल कबीर से लेकर बड़ी बड़ी जो फ्रोज़न मार्केट है जिसके ऊपर ये वो लोग हैं जिसका आपको अगर अंदाज़ा हो तो खुद RTI से लिख के मंगा लीजिए आप कि इस बीफ एक्सपोर्टर्स के अंदर कितने नाम हैं। मेदक के अंदर भी स्लॉटर हाउसेस हैं, यहाँ से बीफ जाता है बहरीन, क़तर, मस्कत, दुबई, कुवैत सब जाता है यहाँ से। आप बताइए कोई मुसलमान है जो बीफ का कारोबार करता हो? दूसरे अक़वाम करते हैं। हत्ता के मिसाल तो हुकूमत के जो है आदाद शुमार की रोशनी में बाज़ वो लोग जो बीफ खाने को मना समझते हैं, हराम समझते हैं, वो लोग भी इस कारोबार के अंदर हैं, जिसमें पारसी भी हैं, जिसमें ब्राह्मण भी हैं। सवाल यह है कि इसमें खामखा एक मखसूस कम्युनिटी को निशाना बनाकर कहा जाता है कि भाई आप है। करोड़ों अरबों की आमदनी इस मुल्क के को जो है ये बीफ एक्सपोर्ट से होती है। इसके चमड़े जाते हैं बाहर जाकर, इसके मुख्तलिफ़ किस्म के बैग्स बनते हैं, प्रोसेस बनते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं और भेजने वाले तो हम ही लोग हैं। तो अगर हम ये चाहते हैं, मतलब इस मुहिम के ज़रिए भी हम पैगाम देना चाहते हैं, अगर आप इसको ख़त्म करना चाहते हैं तो काऊ एक्सपोर्ट्स को बिल्कुल बंद कर दीजिए, बीफ को बिल्कुल बंद कर दीजिए। ना उसका चमड़ा बाहर जाए, ना उसका गोश्त बाहर जाए, ना उसका एक किलो गोश्त भी बाहर जाए। लेकिन आप एक रास्ते से तो भेज देते हैं, करोड़ों की आमदनी हो जाती है आपको फॉरेन एक्सचेंज के अंदर, और दूसरी तरफ एक कम्युनिटी को बार बार तंग कर दिया जाता है, इसके पास से गोश्त निकला, उसके पास से गोश्त निकला, इसके पास ऐसा हुआ। तो ये दरहकीकत इस मुल्क के अंदर इस तरह की जो है मतलब ये कि पॉलिसी जो है फिलवाक़ा चलने वाली नहीं है। हम मुहिम के ज़रिए ये बहुत सी बातें आवाम के सामने रख रहे हैं और उनसे कह रहे हैं, हम फैसला नहीं कर रहे,
मैं फैसला नहीं कर रहा हूँ। मैं नहीं कह रहा हूँ कि गोवा के अंदर गोश्त खुला हुआ है, आप खुद जाके देख लीजिए। मैं नहीं कह रहा हूँ कि मिर्जावरम के अंदर गोश्त मिल रहा है, आप खुद चेक कर लीजिए। मैं नहीं कह रहा हूँ कि अल कबीर कौन है जो यहाँ से एक्सपोर्ट करता है, आप खुद मालूम कर लीजिए किसका नाम है वहाँ पर। जी, आप खुद तहकीक करके बताइए कि कहाँ मुसलमान इस मामले के अंदर मुलविस है। चलिए, अपनी गुफ्तगू को समेटने से पहले इस मुहिम के तनाजुर में आप कोई पैगाम हमारे अवाम टीवी के नाजरीन को देना चाहें तो दीजिए। अब ये जितनी बातें मैंने की हैं वो दरहकीकत पैगाम ही था। मैं इसके साथ ये कहना चाहता हूँ कि इस मुहिम के ज़रिए जो पैगाम है, और ख़ास तौर पर हमारे मुस्लिम बिरादरान को भी और अपनाए वतन को भी, कि ये मुल्क जो है दरहकीकत एक सेकुलर मुल्क है। इस मुल्क की कुछ रिवायात हैं, इस मुल्क का एक दस्तूर है। हम सब इसकी रिवायात और दस्तूर की पासदारी करें, और इस मुल्क की तरक्की इसमें है कि इसमें हम सब मिलजुल कर रहे हैं। मिलजुल कर मज़हब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा। उनका जो पैगाम है वो अहले सियासत जाने। मैं किसी एक की तखसीस नहीं करता जी, और ना मेरा किसी सियासी जमात से ताल्लुक़ है। मैं कहता हूँ सब के सब खातिल हैं, सब के सब शातिर हैं। ये वो मैदान है सियासत का कि इसमें किसी पर भरोसा नहीं कर सकते। तो उनका जो काम है वो अहले सियासत जाने। मेरा पैगाम जमात इस्लामी मोहब्बत है, जहाँ तक पहुँचे ये है। ठीक है नाजरीन, ये थे हमारे जनाब मोहम्मद अब्दुल अजीज़ साहब, जो जमात इस्लामी तेलंगाना के सेक्रेटरी हैं। हमने उनसे बहुत ही मुस्लिम परसलाह बेदारी मुहिम के तनाजुर में सहरासल गुफ्तगू की है। अब हम अपने प्रोग्राम को समेटने से पहले उनसे इज़हार तशक्कुर करते हैं कि उन्होंने हमारी दावत पर यहाँ आकर सहरासल गुफ्तगू की है, और आपसे भी इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़। जज़ाकल्लाह।